दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे कीमती महल ना ब्रिटिश खानदान का बकिंघम पैलेस है, न सऊदी किंग का महल और न ही कतर के अमीर का महल, बल्कि वो मौजूद है एशिया की एक छोटी सी कंट्री ब्रुनाई में। एक छोटी सी सल्तनत जिसका सुल्तान दुनिया का सबसे अमीर और सबसे ताकतवर लोगों में शुमार होता है, सुल्तान हसन अल बोल्किया। इनके महल में गोल्ड इतना आम है कि महल का कोना कोना इससे भरा हुआ है। दरवाजे, दीवार, कुर्सियां और मेज, हर जगह कीमती सोना चमकता हुआ दिखता है। मगर ब्रुनाई सिर्फ दौलत का नाम नहीं, ये एक ऐसी सल्तनत है जहां हर रास्ता एक नया राज खुलता है। एक ऐसी जगह जहां सुल्तान की मर्जी ही कानून है और जहां उनके हुक्म के आगे दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें चुप हो जाती हैं। मल्टीमीडिया बहुत प्यारा लग रहा है। बॉट की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, ब्रुनाई एक छोटी लेकिन नेचुरल रिसोर्सेज से मालामाल कंट्री है, जहाँ के रूलर हसन अल बुल्किया की ऐसी पर्सनालिटी के मालिक हैं जो राजशान और ताकत का जीता जागता सबूत है। 1967 से अभी तक ये ब्रुनाई की तख्त के अकेले मालिक हैं और क्वीन एलिज़ाबेथ II के इंतकाल के बाद अब वो दुनिया के सबसे ज़्यादा अरसे तक हुकूमत करने वाले बादशाह बन चुके हैं। ये कहानी सिर्फ वक्त की नहीं, बल्कि उस दौलत की है जो आम इंसान सोच भी नहीं सकता। कई इंटरनेशनल सोर्सेज ने रिपोर्ट किया है कि हसन अल बुल्किया की पर्सनल नेटवर्थ $30 बिलियन से भी ज़्यादा है, और ये बहुत मोहतात अंदाजे हैं। इनकी असल वेल्थ के बारे में अभी तक किसी को इल्म नहीं हो सका। इनकी शान और शौकत और लग्जरी लाइफस्टाइल के पीछे ब्रुनाई के तेल और गैस के वो ज़ख़ीरे हैं जो ज़मीन के नीचे सोना बनकर छुपे बैठे हैं। हर बैरल तेल और हर कतरा गैस सुल्तान की दौलत में एक और ज़ीरो का इजाफा करता है। ब्रुनाई के सुल्तान उन शाही ख़ानदानों में से नहीं हैं जो अपनी दौलत को छुपाते हैं। इनके पास है दुनिया की सबसे बड़ी प्राइवेट कार कलेक्शन, जिसमें हैरत अंगेज़ तौर पर 7,000 गाड़ियाँ मौजूद हैं। ये कोई आम कलेक्शन नहीं, बल्कि इसमें है 600 रोल्स रॉयस, 450 फरारीज और 380 बेंटले। और इस कलेक्शन का सबसे नायाब पीस है एक 24 कैरेट गोल्ड प्लेटेड रोल्स रॉयस सिल्वर, जिसे गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने दुनिया की सबसे महंगी गाड़ी के तौर पर दर्ज किया है। एक ऐसी गाड़ी जो न सिर्फ चमकती है, बल्कि सुल्तान के इस महंगे शौक की एक झलक भी दिखाती है। सुल्तान की इस कार कलेक्शन की कीमत अंदाज़न $5 अरब के करीब मानी जाती है। ज़मीनी सवारियों से हटकर आसमान का रुख किया जाए तो इनकी प्राइवेट जेट फ्लीट भी किसी से कम नहीं। एक गोल्ड प्लेटेड बोइंग 747-400, जिसकी कीमत लगभग $40 करोड़ है, मगर सुल्तान इसे जहाज़ नहीं बल्कि उड़ते हुए महल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। क्रिस्टल शैंडलियर्स, सोने के वॉश बेसन्स और लग्जरी इंटीरियर पर $12 करोड़ अलग से खर्च किया गया है। और ये सिर्फ कंफर्ट नहीं, बल्कि लोगों के ख्याल में ये ताकत और पैसा दिखाने का जरिया है। बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती। सुल्तान ने अपनी बेटी को बर्थडे गिफ्ट में प्राइवेट जेट गिफ्ट किया था। कुल मिलाकर सुल्तान के पास 17 एयरप्लेन्स हैं जो इनकी प्राइवेट कलेक्शन हैं, और हर एक जहाज़ में सोने का भरपूर इस्तेमाल किया गया है। इसी वजह से ब्रुनाई के सुल्तान ज़मीन तो ज़मीन, आसमान के शहंशाह भी कहलाए जाते हैं। सुल्तान की पर्सनालिटी के और भी कई दिलचस्प पहलू हैं, जैसे कि वो रॉयल मिलिट्री एकेडमी सैंडहर्ट के एक सर्टिफाइड पायलट हैं और अपने पसंदीदा बार्बर को लंदन से ब्रुनाई बुलाकर सिर्फ एक ही हेयर कट पर $21,000 खर्च करते हैं। ये इनके लग्जरी लाइफस्टाइल का एक छोटा सा नमूना है। सुल्तान एक आर्ट कलेक्टर भी हैं, जिन्होंने मशहूर फ्रेंच पेंटर रेनोवार की पेंटिंग $7 करोड़ में खरीदी थी। खर्चा करने में ये इतने खुले हाथ के हैं कि 1996 में अपनी 50वीं बर्थडे पार्टी पर इन्होंने एक ही झटके में $3 करोड़ बहा दिए, जिसमें माइकल जैक्सन को परफॉर्मेंस के लिए ही $2.25 करोड़ अदा किए गए। इस दौरान पूरे मुल्क में 2 हफ्ते की छुट्टी मनाई गई और ख़ास इस ओकेजन के लिए पूरा एक नया स्टेडियम बनवाया गया, जिसमें दुनिया भर से 60,000 रॉयल गेस्ट ने शिरकत की। पर असल हैरानी की बात ये थी कि बर्थडे पार्टी में आए रॉयल गेस्ट को असली सोने के मेडल्स दिए गए। महल की बात की जाए तो ये फिलिपिनो आर्किटेक्ट लियोनार्डो लॉक्सिस ने डिज़ाइन किया, जबकि इंटीरियर डिज़ाइन हुआन च्यू से डिज़ाइन करवाया गया, जिन्होंने मशहूर ज़माना बुर्जुल अरब को भी डिज़ाइन किया था। 1984 में इस महल की कंस्ट्रक्शन पर $1.5 अरब का खर्चा आया, ठीक इतना ही जितना खर्चा बुर्ज खलीफा की कंस्ट्रक्शन में आया था।
یہ محل جسے نور الایمان کہتے ہیں، پیرس کے ورسائلی پیلیس سے بھی 3 گنا بڑا ہے۔ اس میں حیرت انگیز طور پر 788 کمرے، 257 باتھ رومز، 5000 مہمانوں کے لیے بینکویٹ ہال، ایک مسجد، 110 گاڑیوں کے لیے گیراج، 20 پولو پونیز کے لیے ایئر کنڈیشن سٹیبل اور 5 سوئمنگ پولز موجود ہیں۔ اور سب سے خاص بات، اس کا ڈوم 22 کیرٹ گولڈ سے بنا ہوا ہے۔ محل کا ہر گونا شان و شوکت کی داستان سناتا ہے، سونے اور ماربل کے فرش، دروازے اور دیواروں پر نقش و نگاری۔ اس محل میں ٹوٹل 550 سے بھی زیادہ گولڈ شینڈلیئرز اور 18 ایلیویٹرز موجود ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ سلطان کا محل محل نہیں بلکہ ایک پورا چھوٹا شہر ہے۔ یہ محل جسے استانہ نور الایمان کہا جاتا ہے، اس میں ٹوٹل 17 فلورز ہیں اور اس کا ٹوٹل فلور ایریا 21 لاکھ اسکوائر فیٹ پر پھیلا ہوا ہے۔ اب یہاں آپ کے ذہن میں سوال آ رہا ہوگا کہ اتنے بڑے محل میں سلطان اور ان کی فیملی ایک جگہ سے دوسری جگہ کیسے جاتی ہے؟ اس کام کے لیے محل میں الیکٹرک گولف کارٹس کا استعمال ہوتا ہے۔ یہ محل صرف سلطان کا گھر نہیں بلکہ یہ پرائم منسٹر آفس اور برونائی کی گورنمنٹ کا ہیڈ کوارٹر بھی ہے۔ یہاں سے ملک کے تمام بڑے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ سلطان حسن البلقیہ صرف امیر ترین بادشاہ نہیں، وہ خود پرائم منسٹر بھی ہیں، فائنانس منسٹر بھی اور ہوم منسٹر بھی۔ 2004 کی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس نے ان کے اختیارات کو مزید مضبوط بنا دیا تھا۔ انہیں قانون سے بالاتر پوزیشن دی گئی ہے، چاہے وہ ان کی سرکاری حیثیت ہو یا پرسنل۔ اب یہاں آپ کو یہ سب دیکھ کر لگ رہا ہوگا کہ برونائی ایک لبرل کنٹری ہوگی، پر ایسا نہیں ہے۔ ان کی حکومت کا سب سے اہم پہلو شریعہ قانون کا نافذ کرنا ہے۔ 2019 میں سلطان نے اسلامی قانون کو مکمل طور پر نافذ کیا۔ اس قانون کے تحت اڈلٹری اور ہومو سیکشولیٹی کرنے والے کو پتھر مار مار کر موت دینے کی سزا دی جاتی ہے، جبکہ چوری کرنے پر ہاتھ کاٹنے جیسی سزائیں بھی ہیں۔ یہ اقدام دنیا بھر میں سخت تنقید کا نشانہ بنا، جس کے نتیجے میں لندن اور پیرس میں سلطان کے لگژری ہوٹلز کے باہر پروٹیسٹ بھی ریکارڈ کیے گئے۔ برونائی میں الکوہل اور پورک پر تو سخت پابندی ہے ہی، پر یہاں تمباکو نوشی کرنا بھی اللیگل ہے۔ فتوے صرف سرکاری مفتی ہی جاری کر سکتے ہیں اور ان کے فتووں کا مذاق اڑانا بھی قابل سزا جرم ہے۔ یہاں جمعہ کے نماز میں تمام مردوں کو شامل ہونا لازمی ہے اور تمام عورتوں پر فرض ہے کہ وہ اپنے کپڑے ایسے پہنیں کہ جسم پورا ڈھکا ہوا ہو۔ ان تمام سختیوں کے باوجود برونائی میں کچھ چیزیں بالکل مفت ہیں، جیسا کہ ایجوکیشن اور میڈیکل۔ یہاں کسی قسم کا انکم ٹیکس پے نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں کے بہت سے سٹیزنز اپنے سلطان سے محبت کرتے ہیں اور انہیں عوام کا سلطان کہتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ شریعہ قانون نے ملک کو پرامن رکھا ہوا ہے اور کرائم کی پرسنٹیج کم کی ہے، مگر وہیں بہت سے لوگوں کو یہ ملک بہت بورنگ لگتا ہے اور وہ تھوڑی آزادی کے لیے ملیشیا کے شہر میری کی طرف نکل جاتے ہیں، جہاں الکوہل اور آزاد ماحول ملتا ہے۔ سلطان حسن البلقیہ کی پرسنالٹی کئی کنٹروورسیز کا شکار بھی رہی ہے۔ ان پر الزام لگا تھا کہ وہ اپنے بھائی جیفری کے ساتھ پرائیویٹ پارٹیز میں شامل ہوتے رہے ہیں۔ 1997 میں مس یو ایس اے شانن مارکیٹنگ نے سلطان اور ان کے بھائی پر کیس کیا تھا، یہ دعویٰ کرتے ہوئے کہ انہیں ہاسٹیج بنایا گیا اور غلط کام کرنے پر مجبور کیا گیا۔ لیکن یو ایس کورٹ نے سوورین امیونٹی کی وجہ سے سلطان کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں دیا، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ پیسے کے ساتھ ساتھ بھرپور طاقتور شخص بھی ہے۔ اس کے علاوہ 1990 میں ایک اور سکینڈل ہوا تھا جسے ایمنڈیو کرائسس کہا جاتا ہے۔ برونائی کے سلطان کے چھوٹے بھائی پرنس جیفری بلقیہ پر الزام لگا کہ انہوں نے اربوں ڈالرز کی شاہی دولت کا غلط استعمال کیا تھا۔ 2000 تک نہ ہی سلطان اور نہ ہی ان کے بھائی جیفری نے اس الزام پر کوئی بیان دیا۔ اسی بیچ جیفری کو دماغی بیماری کی وجہ سے مجبوری میں وہاں موجود ہونے کا بیان دینے پر مجبور کرنے کے ساتھ ساتھ کچھ غلط کام کرنے کے الزام سے بری کر دیا گیا۔ مگر آج بھی سنچوا کی کمی نے برونائی میں آپ تک اپنی فیملی کے بہت سے حصوں کو مظالم اور شکست کے علاوہ اور کچھ نہیں دیا۔ انہوں نے لگژری ہاٹس، پرائیویٹ جیٹس اور ہزاروں قیمتی گاڑیوں پر پانی کی طرح پیسہ بہا دیا۔ اس کی وجہ سے برونائی کی ریپوٹیشن کو اچھا خاصا جھٹکا لگا اور برونائی کی رائل فیملی میں بھی ٹینشنز پیدا ہوئیں۔ آخرکار سلطان نے اپنے بھائی سے کنٹرول چھین لیا اور انہیں ملک بدر کر دیا۔ برونائی ایک ایسی سلطنت ہے جہاں کا ایک حصہ لگژری کے داستان بیان کرتا ہے تو دوسری طرف سخت اسلامی قانون اپلائی ہوتا ہے۔ پر ان سب کے علاوہ کچھ ایسے فیکٹس بھی ہیں جو شاید آپ نے برونائی کے بارے میں پہلے کبھی نہ سنے ہوں۔ برونائی لفظ کا اصل میں مطلب ہوتا ہے دیٹس اٹ۔ اس کا پورا نام نگیرا برونائی دارالسلام ہے، جہاں نگیرا کا مطلب ہے کنٹری اور دارالسلام کا مطلب ہے پیسفل۔ برونائی سے نکلنے والا آئل اور گیس ملک کی 90% اکانومی چلاتا ہے۔ ورلڈ وار 2 میں آئل کی کمی کی وجہ سے جاپان نے برونائی پر قبضہ کر لیا تھا اور پھر برٹشرز نے اسے جاپان سے آزاد بھی کروایا۔ 2013 میں برونائی شارک فننگ یعنی شارک کی پونچھ کاٹنے پر بین لگانے والی پہلی ایشین کنٹری بنی۔ برونائی میں ایجوکیشن پر بہت زور دیا جاتا ہے اور یہاں کا لٹریسی ریٹ دنیا کے کئی ملکوں سے بہتر ہے، جو 98% کے قریب ہے۔ یہاں کی کرنسی برونائی ڈالرز ہے، جو سنگاپور میں بھی چل سکتی ہے۔ کیمپونگ آئر
जिसे वेनिस ऑफ द ईस्ट भी कहा जाता है, प्रोनाई रिवर पर पानी के ऊपर बनी एक पुरानी बस्ती है जो प्रोनाई के कदीम कल्चर की झलक दिखाती है। उम्मीद है मल्टीमीडिया चैनल की इस वीडियो को भी आप लोगों ने भरपूर एंजॉय किया होगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हमें बहुत टाइम लगता है ऐसी वीडियोस बनाने में। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया।